वेलकम टू कश्मीर न्यूज चैनल डिजिटल। 27 अक्टूबर 1947 कश्मीर का यूम स्याह दिन हक खुदरादियत से महरूम मजलूम कश्मीरी मुजाहिदीन और अवाम की तंजीम कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करने के सिलसिले में पाकिस्तान में पहली बार कश्मीरियों के हक खुदरादियत और हकूक की बालादस्ती के सिलसिले में ऐवान बाला तक आवाज पहुँचाने में अपनी सहाफती खिदमात अंजाम देने में कश्मीर न्यूज चैनल डिजिटल मसरूफ अमल है। इस सिलसिले में इदारे कश्मीर न्यूज चैनल की सहाफती इंतजामिया कश्मीर की आज़ादी और हक खुदरादियत के लिए पाकिस्तान की अहम शख्सियात जिनमें अदलिया के जज साहिबान, वकला, सियासतदान, बिजनेस कम्युनिटी के साथ दीगर इदारों के सरबराहान के इंटरव्यूज पैगामात के जरिए कश्मीरी अवाम की हौसला अफजाई फ्राहम की जाती है। कश्मीर स्पेशल सीनियर सहाफी शेख अजीजुर रहमान की क़यादत में पहला यूट्यूब फेसबुक न्यूज चैनल होने का एजाज रखता है। इदारे की इंतजामिया को कराची से खैबर तक पाकिस्तान की अहम शख्सियात के इंटरव्यूज करने का एजाज भी हासिल है। पाकिस्तान की अदालतों के जज साहिबान, वकला, सियासतदान, रुकन कौमी और सूबाई असम्बली, सेनेटर्स, बिजनेस कम्युनिटी से लेकर दीगर शख्सियात के इंटरव्यूज करने का फख्र हासिल है। मजीद मालूमात के लिए अभी राब्ता करें। शेख अजीजुर रहमान, Joint Secretary, Journalist Association of Pakistan, Islamabad. For further information, contact Kashmir News Channel Digital 0325 8257 381 0346 8682 037। आपका मेज़बान शेख अजीजुर रहमान। आज हम इस्लामाबाद में माहिर कानून सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जनाब बाबर अली साहब के साथ मौजूद हैं। हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सर? आप खैरियत से हैं? सर, हमारे देखने वाले नाजरीन की आगाही के सिलसिले में आपका ताल्लुक? मैं बेसिकली तो आई एम एडवोकेट। सर वो तो वकालत के शुबे की तरफ हम आगे चलेंगे। आपके अभाव अजदाद वगैरह। अच्छा जी। तो मेरा तो बेसिकली पिंडी से ही ताल्लुक़ है। जी। तो फोर फादर से, तो उसके बाद फिर ये है कि तालीम भी यहीं से हासिल की। जी। फिर प्रोफेशन भी यहीं से स्टार्ट किया। अपने तालीमी सफ़र के बारे में कुछ आगाही फराहम करें। तालीमी सफ़र जो है, मैं यहाँ पे सोलोमन स्टैंडर्ड स्कूल था। जी। तो वहाँ पर प्राइमरी तालीम हासिल की। उसके बाद बरकत अली से मैट्रिक किया। फिर असर माल कॉलेज से बीए किया। जी। और उसके बाद इस्लामिक यूनिवर्सिटी से एलएलबी किया, एलएलबी ऑनर्स। तो उसके बाद फिर मैं कराची आ गया, कचहरी आ गया। जी। और उस वक्त से आज तक ये। सर, शोबे कानून से कब और कैसे मुंसलिक हुआ? मैं तो ये हमारे बचपन में लोग कहते थे कि बच्चों से कि आप क्या बनना, वो कोई डॉक्टर कहता, कोई इंजीनियर कहता था। तो मेरा तो शुरू से ही था कि मैंने वकील बनना है। तो मैं बाय चॉइस प्रोफेशन में हूँ और अल्लाह का फजल है, शुरू दिन से ही कामयाबी है। जी। मैं डिप्टी अटॉर्नी जनरल रहा, जी। स्टैंडिंग काउंसिल रहा, FWO में रहा। तो बस यही सिलसिला चलता है। सर, जब आपने प्रैक्टिस का आगाज़ शुरू किया तो आपके उस्ताद मोहतरम कौन थे उस वक्त? मेरे थे MS महबूब साहब मरूम। जी। तो उनका आपके वो जो तहरीक के बुजुर्ग रहनुमा हैं आपके, उनके दोस्त थे। यासिर आज़ाद साहब? नहीं, अली अहमद कुर्द साहब? नहीं, ये तहरीक नहीं, वो जो आज़ाद कश्मीर की है। अच्छा, ठीक है। तो उस वक्त आप फोत हो गए। मेरे अजीज़ रिश्तेदारी भी थी उनके साथ। बहरहाल इस तरह सिलसिला चला। सर, देखिए, जैसे कि आपने प्रैक्टिस शुरू की और आपने उस्ताद मोहतरम का चैम्बर ज्वाइन किया, आजकल के नए आने वाले वकला अपने सीनियर की प्रैक्टिस से नाराज़ नज़र आते हैं, क्यों? अच्छा, पहली बात तो ये है कि चैम्बर लोग ज्वाइन ही नहीं करते। बिल्कुल। तो जब चैम्बर ज्वाइन ना करें तो फिर चैम्बर की अच्छाइयाँ बुराइयाँ जो है वो किसी तरह भी आप में मुहैयत नहीं हो जाती। जी। तो ये है कि जब आप चैम्बर ज्वाइन करते हैं
تو جو بھی چیمبر آپ جوائن کرتے ہیں وہ لا جو ہے یہ تو اپنے پریکٹس سے اپنی پروسیجر سے آتا ہے، بالکل لیکن جو اچھائیاں اور برائیاں پروفیشن کی ہیں جی وہ چیمبر جو ہے وہ آپ کو لے کر آتا ہے اس میں جی چیزیں. تو جب تک چیمبر جوائن نہ کرے تو وہ صلاحیت آ نہیں سکتی. جی تو اب پرابلم یہ ہو گئی ہے کہ لڑکا آتا ہے لا گریجویٹ ہے جی اور وہ آ کر تو سب سے پہلے دیکھتا ہے کہ مجھے چیمبر بیٹھنے کے لیے جگہ چاہیے. جی بالکل بیٹھنے کے لیے جگہ مل گئی، پھر اس میں آگے پیچھے ہاتھ مارنا ہے، جی کام دیکھنا ہے، جی تو اس لیے وہ پھر کام کے پیچھے پڑ جاتا ہے. صحیح جبکہ ہم جب تھے اس وقت سال 6 مہینے تو چیمبر میں سینئر کے ساتھ اپرینٹس شپ کرتے تھے، صحیح بالکل. تو اس سے ہی پھر آگے پھر سر چلتا ہے. آپ نے کن مقدمات پر پریکٹس شروع کی اور آج کل آپ کی کیا مصروفیات ہیں؟ میں شروع سے لے کر آج تک جی سول پریکٹس کرتا ہوں، جی. کانسٹیٹیوشنل اور سول. جی تو فوجداری جو ہے یہ میں نے آج تک ایک مقدمہ بھی نہیں کیا. صحیح. کیا سر ایک طرف شعبہ قانون، ایک طرف سیاست، آپ پاک کہتے ہیں آج تک آپ نے بھی نہیں سنا ہوگا نا، ہم نے سنا ہے جی کہ فلاں وکیل جو ہے وہ پکڑا گیا ہے اور جی بالکل. فیک تھا وہ. جی ایک دو کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. سر آپ کے خیال میں شعبہ وکالت میں بہتری کیسے لائی جائے؟ بہتری تو ہو سکتی ہے لیکن وہ گریجولی ہوگی. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم پکڑ کے جی آپ سے اپنے یہ کام شروع کرنا ہے تو یہ ہو جائے گا. جی یہ تو گریجولی جب آپ لے کر چلیں گے ایک سلسلے کو صحیح. تو اس وقت بہتری آئے گی. لیکن جو اب معاشرہ چل رہا ہے، جو ہمارے پروفیشن کا معیار ہے، جی سر. اس میں تو مجھے کوئی مثبت تبدیلی نظر نہیں آتی. کمی سر اگر ماضی کی بات کی جائے، قائد اعظم محمد علی جناح، علامہ اقبال اور دیگر شخصیات بھی سیاست کا حصہ رہے ہیں. آج کل کے دور میں سیاست اور وکالت کا تعلق پاکستان میں کیسا پایا جاتا ہے؟ لیکن وکالت جو ہے نا یہ تو ہے ہی ہے، لیکن جو سیاست ہے نا جی وہ ہر وکیل کے ساتھ ہوتی ہے. جی تو کوئی وکیل ایسا نہیں ملے گا کہ جو سیاست میں نہ ہو. جی بالکل. تو اس لیے یہ تو ساتھ چولی دامن کا ساتھ ہے ان کا. لیکن سر وکلا کے احتجاج اور عدالتی بائیکاٹ کی وجہ سے آپ کے کلائنٹ مشکلات کا شکار ہو جاتے ہیں. آپ اس طرز عمل کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ یہ بہت ہی اہم سوال آپ نے کیا
کہ دیکھیں نا ہمارا پروفیشن جو ہے یہ ڈلیوری ہے. جی ہمارے پاس جو آتا ہے ہم اس کو ڈلیور کر جی دیتے بالکل. ہیں. جب ہم اسٹرائک پر چلے جائیں گے تو پھر یہ معاشرہ جو ہے یہ اس کو ہم کچھ بھی نہیں دے سکتے. جی سر. تو اب ہر دوسرے دن تیسرے دن ہڑتال ہو جاتی ہے. جی سر. تو پہلے تو یہ تھا کہ ہماری طرف سے ہڑتال اور ججز کی طرف سے ہڑتال تھا، تو وہ سلسلہ اس طرح چلتا رہا. اب یہ ہے کہ ججز کی نہیں ہوتی لیکن وکلا کی ہڑتال ہوتی ہے. تو میرے خیال میں یہ اچھی بات نہیں ہے. سر آپ کی خدمات ڈپٹی اٹارنی جنرل آف پاکستان، اس بارے میں آپ نے بینچ بار اور وکلا کے لیے کیا کردار ادا کیا؟ دیکھیں نا یہ کردار تو ہم جب پروفیشن میں ہے نا، جی تو پروفیشن میں جب آپ چلتے ہیں تو آپ ایک صاف سادہ زندگی جو ہے وہ گزارنی پڑتی ہے کہ آپ پہ کوئی حلف نہ اٹھائے، کوئی یہ نہ کہ یہ بندہ ایسا ہے جی. تو اس لیے اس طرح ہم کوشش کرتے ہیں کہ کوئی ایسی غلطی نہ ہو ہم سے جس سے نام پہ دھبا آ جائے. تو اس لیے کوشش کی ہے. اب یہ بہت سے لوگ جانتے ہیں کہ کیا ہوگا کیا نہیں، لیکن میں خود اپنے طور پر نہیں کہہ سکتا، لیکن کوشش کی ہے کہ کوئی دبا. سر تعلیم کا شعبہ ہو یا وکالت کا شعبہ، پھر آپ آگے چلے ڈپٹی اٹارنی جنرل آف پاکستان، اسٹینڈنگ کونسل آف پاکستان، آپ کی خدمات رہیں. آپ کو کہاں مسائل پیدا ہوئے اور آپ نے ان چیلنجز کو کیسے پورا کیا؟ نہیں چیلنجز تو کوئی نہیں تھے جی. نہ وکالت میں تھے نہ اس میں. مسائل تو پیدا ہوتے ہیں سر تعلیمی شعبے میں یا وکالت کے شعبے میں. نہیں مجھے کوئی مشکل نہیں ہوئی. موجودہ دور میں ہر وکیل پولیٹیکل پارٹی کا حصہ بنا ہوا ہے. ایک گروپ حکومت کے خلاف کام کر رہی ہے. اس سے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ دیکھیں نا اب ہم تو عمر کے اس حصے میں آ گئے ہیں کہ بہت سی چیزوں کی سمجھ آ گئی ہے. تو یہ جو پالیٹکس ہے ہمارے خاص کر ہمارے ملک میں، یہ پالیٹکس کو ایسی بنا دیا گیا ہے. اصل میں یہاں پر پالیٹکس کوئی نہیں ہے. تو اس طرح یہاں تو کوئی نہیں ہے، بس ایسے ہی. سر جب آپ ڈپٹی اٹارنی جنرل پاکستان کے فرائض انجام دے رہے تھے، آپ کے اوپر بھی کوئی کسی قسم کا پریشر آیا؟ نہیں بالکل نہیں، کوئی پریشر نہیں تھا. جھوٹے مقدمات کے موقع پر آج کل سنا گیا ہے کہ جج صاحبان جرمانے بھی عائد کر رہے ہیں. تو آپ اس تاثر کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں نا مقدمہ جو ہوتا ہے نا، وکیل جو ہے نا وہ یہ نہیں کہہ سکتا یہ جھوٹا مقدمہ ہے. ٹھیک ہے نا، اسے تو کیس کو پلیڈ کرنا ہے بالکل کورٹ کے سامنے. اب وہ ایک فریق کے حق میں ہونا ہے، ایک کے مخالف ہونا ہے. جس کے حق میں ہو گیا وہ کہتا ہے بہت اچھا انصاف ہو گیا، جس کے وہ جی انصاف ہی نہیں ہے. تو اس لیے یہ جھوٹا سچا کی بات نہیں ہے. اس میں یہ ہے کہ کیس جو ہے وہ ثابت ہوا ہے یا نہیں ہوا اس کا بات. سر ماضی اور موجودہ جج صاحبان کے فیصلوں میں کیا فرق محسوس کرتے ہیں آپ؟ پہلے جو جج صاحبان تھے وہ یہاں اب کی جوڈیشری سے بہتر تھے. وہ بے شک. اب تو آپ دیکھیں نا، آپ شروع سے لے کر اب تک دیکھ لیں کہ پہلے تھا ایجنسیز کا رول تھا. ایجنسی کی رپورٹ آئی ہے، اچھا ہے اس کو جج لگا دو. اس کے بعد پالیٹیشین کا آ گیا، وہ لا منسٹر جس کو لکھتا تھا وہ بن جاتا تھا. پھر جوڈیشری کا آ گیا، جوڈیشری نے اپوائنٹ کرنے شروع کیا. اب پھر پالیٹیشین کا آ گیا دور. لیکن اس سارے میں خرابی یہ ہے کہ جب بھی جس کے ہاتھ میں آیا ہے اس نے اپنے بیٹے بھتیجے پالیٹکس میں جو دیکھے ان کے چیمبر انہی کو دیکھ کر انہوں نے کیا ہے. لیکن میرٹ پر جو ہے وہ تعیناتی نہیں کی. سر ماضی کے جج صاحبان کے فیصلے بولتے تھے، آج کل جج صاحبان میڈیا پر نظر آتے ہیں، کیا ان کے فیصلے نہیں بولتے؟ نہیں یہ خود بولتے ہیں.
जी जी یہ خود بولتے ہیں جی اور ان کے فیصلے نہیں بولتے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ انہوں نے پالیٹکس میں بہت زیادہ انوالومنٹ ہو گئی ہے. جی نہیں ہونی چاہیے. نہیں ہونی چاہیے. آپ کے خیال میں 26ویں آئینی ترمیم کیسے پاس ہوئی؟ دیکھیں نا آپ 26ویں آئینی ترمیم کہتے ہیں، میں تو ساری ترامیم کو آپ دیکھیں یہ ایک دن میں بیٹھ کر تو ہاتھ کھڑے کر کے یہ کہہ دیں یہ ترمیم ہو گئی. جی خواندگی نہیں ہوتی، جی کچھ بھی نہیں، تو پھر یہ کیا ہے سلسلہ؟ جی سر، کہا جاتا ہے کہ یہ ترمیم اس لیے پاس کرائی گئی کہ جناب جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو نان چیف جسٹس بنانے کی وجہ سے پیش کی گئی. آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ بھی بات صحیح ہے. یہ بات ایک حد تک بالکل درست ہے کہ ان کو آؤٹ کرنے کے لیے یا دوسرے اپنی مرضی کا چیف جسٹس لگانے کے لیے انہوں نے یہ ترمیم کی. لیکن میں نے آپ کو پہلے بتا دیا جی کہ اس میں انوالو ہو گئی ہے پالیٹکس. جی یہ چاہے ایسی بس. سر، حال ہی میں اس ترمیم کے باعث پاکستان تحریک انصاف نے اس چیلنج کر دیا ہے اس ترمیم کو. سوال یہ کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف سے بیان آیا ہے کہ اس ترمیم کو حکومت ہی ختم کر سکتی ہے احتجاج کے ذریعے میں. ہاں ٹھیک ہے، وہ اصولی طور پر تو بات بلاول صاحب کی صحیح ہے، جی کیونکہ ایک پالیٹکس ہے، ایک نظام ہے، اس نظام کے تحت ہم چل رہے ہیں تو یہ اس نظام کے تحت ہی واپس بھی جائے گی یا وہ جو بھی ہوتا ہے. جی لیکن احتجاج کرنے سے آپ اس کو احتجاج کرنے سے اسے بڑھاوا دے سکتے ہیں کہ یہ غلط ہے، لیکن وہ ختم نہیں ہوتی. بالکل نہیں. سر، سپریم کورٹ آف پاکستان میں مقدمات التوا کا شکار 60,000 سے زائد تھے. مقدمات زیر التوا ہیں. اسی طرح ہائی کورٹ اور ماتحت عدالتوں میں زیر التوا مقدمات کی تعداد 16 لاکھ سے زائد ہے. جی ہاں جی. آپ کے خیال میں نئے اور پرانے مقدمات کیسے نپٹائے جائیں؟ یہ تو اگر حکومت وقت جی چاہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے، جی لیکن ان کی پریارٹیز ہی ہو رہے ہیں. ان کی پریارٹیز عوام ہی نہیں ہیں. جی عوام کی پریارٹیز نہیں ہیں ان کے سامنے. وہ بس اپنے معاملات ہیں. دیکھنے میں آیا ہے کہ عدالتوں میں 2013-2014 کے کیسز اب شروع ہوئے. اس پہ آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ اب وہ شروع ہوئے ہیں نا. جی اب یہ ہے کہ اس میں آپ کو انصاف بھی مل رہا ہے کہ نہیں مل رہا. انصاف تو مل ہی نہیں رہا. انسان مل رہی ہے. تو عدلیہ کو کیسے فعال بنایا جائے سر؟ فعال یہ ہے کہ جب میرٹ پر اپوائنٹمنٹ ہوگی، ہر بندے کو ہوگا میں میرٹ پر آیا ہوں، میرٹ پہ فیصلہ کرنا ہے، تو پھر ہوگا. جب پالیٹکس میں شامل ہو جائیں گے، دیکھیں اب وکلا سے ججز بھی بنتے ہیں، جی سر. لیکن جب آپ جج بن جاتے ہیں تو دین لیو دی پالیٹکس جی سر. اور اپنے منصب کو دیکھنا چاہیے. سر، سنا باخبر اطلاعات سے اطلاع ملی ہے کہ 8 فروری 2025 کو 10 نئے جج صاحبان کی تقرری ہو رہی ہے. اس میں شفافیت نظر آتی ہے آپ کو؟ نہیں، مجھے تو کوئی نظر آتی. اب پالیٹکس کا دور ہے، یہ پالیٹکس والے اپنے بندے لگائیں گے، یہ مناسب سر، آپ بھی ایک پولیٹکس کا حصہ ہیں. ہاں، لیکن جو غلط بات ہے میں اسے غلط ہی کہتا ہوں. سر، لاہور ہائی کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ تک سپریم جوڈیشل کونسل کا جج صاحبان کی تقرری کے حوالے سے کیا کردار ہے؟ کوئی کردار نہیں ہے. بس یہ سیاستدان جس کو اکٹھا کریں گے اس کو کر دیں گے، جس کو نہیں کریں گے نہیں کریں گے. تا حیات ناظری کیس بڑے بڑے سیاستدانوں کو بڑا ریلیف ملا. آپ کے خیال میں عمران خان کو بھی کوئی بڑا ریلیف ملے گا؟ دیکھیں عمران خان، میں اس کی پارٹی پہ نہیں ہوں، جی لیکن میں اصول کی بات کرتا ہوں کہ یہ جو کیس ہوا اس کا، یہ جو ابھی ریسنٹ 14 ایئر، یہ کیس سچا ہے. جی لیکن پچھلے جتنے کیسز ہیں وہ سارے انہوں نے فضول بنائے تھے صحیح. اور اس پہ سزائیں دی ہیں انہوں نے. جھوٹے مقدمے. ہاں جھوٹے تھے وہ، بالکل. نئے چیف جسٹس جناب جسٹس یا آفریدی صاحب کے لیے ایسے کون سے نئے چیلنجز ہیں جن کا انہوں نے سامنا کرنا ہے؟ دیکھیں جب سامنا کرنا ہو تو پھر تو چیلنج ہوتا ہے. جی جب سامنا ہی نہیں کرنا تو چیلنج کس بات کا.
जी। समझ गए ना। तो कोई इनके सामने नए आने वाले वकला के लिए आप क्या पैगाम देंगे? मेहनत करें, लगातार मेहनत, जी। और उसी में ही कामयाबी है। मौजूदा वक्त में फ़लस्तीनी अवाम का क्या मुस्तकबिल है आपकी नज़र में? वाह, देखें, इतनी बमबारी हुई है वहाँ पर, इतनी बमबारी हुई है जी। कि रेगिस्तान बन गया सारा। जी। लेकिन सलाम है उन लोगों पर, उन्होंने अपना मुल्क नहीं छोड़ा। जी। और अब जब हालात सही हुए हैं, जब थोड़े बहुत जी, सही जी। हुए हैं, तो एकदम अवाम लोग रोड पे आए हैं। जी बिल्कुल। ठीक है ना, ये उनका एक किरदार है। जी। तो ये कौमें जो हैं इसी तरह की किरदार से लेकिन सर बनती हैं। देखने में ये भी आया है पाकिस्तान समेत 60 इस्लामी ममालिक इस जंगबंदी में खामोश तमाशाई बने रहे। नहीं, आपके ख्याल में वीटो पावर आड़े आता है जाती मफादात या IMF? ज़ाती मुफादात और IMF, वीटो पावर कोई नहीं है। कश्मीर में बात करते हैं सर। कश्मीर में 27 अक्टूबर 1947 कश्मीर का यौम इत्तेहादी। कश्मीरी अवाम अपने हकूक़ से महरूम, आज़ादी के मुंतज़र हैं। आपके ख्याल में नतीजा क्या बरामद होगा? देखें ना, इसमें नतीजा तो अगर तो प्लेबिसाइट होता है जी। फिर तो नतीजा सामने है आपके। जी। लेकिन प्लेबिसाइट जब तक नहीं होता जी। तो इंडिया को रोक नहीं सकते आप, वो जुल्म और ज़्यादती जारी रखेगा। सर कश्मीर के हवाले से कश्मीरी कमेटियां बनाई गई, मिनिस्टर बनाए गए, मौलाना फजलुर रहमान साहब कई दहाइयों तक हिस्सा भी रहे, सिफारती ताल्लुकात नज़र नहीं आए, जिसके तहत आज तक ये मसला कश्मीर हल ना हो सका। क्या वजह है? वजह यह है कि मौलाना फजलुर रहमान हो या कोई भी हो, जी। इनकी तनख्वाहें लग जाती हैं, जी। खाते पीते हैं जी। और बस मौज मिला है। कश्मीर और फ़लस्तीन की आज़ादी के सिलसिले में हुकूमत वक्त को क्या पैगाम देना चाहिए आप? सिंसियर हो जाए, जी। जो आज तक नहीं है, कोई भी नहीं हमें मिला जो सिंसियर हो इन मामला से। जो थे, बीबी थी, भुट्टो साहब थे, जी। उनको इन्होंने ख़त्म कर दिया। जी बिल्कुल। सर कश्मीर न्यूज़ चैनल की सालगिरह 4 फरवरी को मनाई जा रही है। इस हवाले से 5 फरवरी कश्मीर डे भी आ रहा है, यौम कश्मीरी डे। इस हवाले से आप कश्मीरी अवाम को क्या पैगाम देना चाहिए? देखें, जो कश्मीरी अवाम है ना, जी। मेरा पैगाम उन्हीं से है। जी। किसी लीडर से हमें कोई तवक्को नहीं है। जी बिल्कुल ठीक है। तो वो मुखलिस होकर जब अपने काज के साथ रहेंगे तो उसी से ही नतीजा निकलेगा, अदरवाइज नहीं निकलेगा। सर पाकिस्तान की मईशत के बारे में आपकी क्या राय है? मैशियत क्या है जी, कुछ भी नहीं है। एक आता है उसने स्टेटमेंट, अब इन्होंने स्टेटमेंटें देनी शुरू कर दी, लेकिन हमें तो ग्राउंड में हम बैठे हैं तो हमें तो नज़र नहीं आता जी। कि क्या और उस इकानमी पे क्या असर है वो। जी। तो बस ऐसे ही है। और पाकिस्तान में दहशत गर्दी के हवाले से आपकी क्या राय है? दहशत गर्दी तो रूज पर है। तो इसको कैसे रोका जाए सर? रोका तभी जा सकता है जब आप एक्शन लेंगे। तो एक एक्शन लेता है तो दूसरा उसे आगे दूसरा कर देता है। अब इमरान जब आया तो उसने उनको अफगानियों को दोबारा कर लिया, जी। तो उससे दहशत गर्दी और फैल गई। जी। ये आए तो इन्होंने उनको रोक दिया। तो इस तरह स्टेट पॉलिसी जो है ना वो कांस्टेंट तो जब तक वजारत नहीं दाखिला की इसमें क्या काविशें हैं? काविशें कोई नहीं है, अपनी अपनी पॉलिटिक्स चलाते हैं और ये चलता है ऐसा। क्या पाकिस्तान रोशन हो सकेगा? अब मैं तो उम्मीद मुझे नहीं है, वेरी सॉरी, मुझे उम्मीद नहीं है। मुल्क है हमारा, जी। लेकिन बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है कि मेरे मुल्क के लिए मुझे पता नहीं मेरी ज़िंदगी में होगा या नहीं होगा। जी। लेकिन ये है कि लिखा है जो वो होकर रहेगा, जो हमारे अमाल हैं जी। तो उसके साथ सर नहीं आती। बहुत शुक्रिया सर आपका वक्त देने का, बड़ी नवाज़ी से। थैंक यू।